حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر کھودنے کا فریضہ کس نے انجام دیا تھا؟ حضرت ابو طلحہ رضی اللہ عنہ نے۔ خانہ کعبہ کا نقشہ کس نے تیار کیا تھا؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے۔ کمپیوٹر کو اردو میں کیا کہتے ہیں؟ شمار رندہ۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس پیغمبر کو اپنی قبر میں نماز پڑھتے ہوئے دیکھا تھا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو قبر میں کھڑے ہو کر نماز پڑھتے ہوئے دیکھا تھا۔ وہ کون سے پیغمبر تھے جنہیں خون کے آنسو آئے؟ حضرت یعقوب علیہ السلام۔ ناظرین، ہماری یہ معلومات کیسی لگیں اس کے بارے میں ایک کمنٹ ضرور دیجئے گا۔ ہاں، اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔